بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. لائق التكريم، سامعين محترم، اللہ رب العزت نے انسان کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے، ایک انسانی جسم ہے جس کو اللہ مالک الملک نے مٹی سے پیدا کیا، اور اس جسم کی ضروریات اور اس کی نشو و نما کے لیے خوراک اور غذا کا بندوبست بھی مٹی سے ہی کیا. دوسری چیز، اس جسم کے اندر اللہ کی طرف سے بھیجی گئی روح ہے، روح کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے بھیجوایا، اور اس روح کی غذا اور خوراک کا بندوبست بھی اللہ نے آسمانوں سے ہی کیا. جسم جتنا بھی خوبصورت ہو، طاقتور ہو، توانا ہو، اگر روح کو اس کے جسم سے جدا کر دیا جائے تو انسانی کوئی قیمت نہیں رہتی. اس سے پتہ یہ چلا کہ انسانی زندگی کا تحقق روح کے ساتھ ہے، انسانی زندگی کی قیمت روح کے ساتھ ہے. کل شیء یرجع الی اصلہ، ہر چیز اپنے اصل کی طرف پلٹ کے جاتی ہے. مٹی سے بنایا گیا جسم واپس مٹی میں چلا جائے گا، اور یہ روح جو اللہ کی طرف سے آئی ہے، اگر اس کی نشو و نما مناسب طریقے سے کی گئی، اس کی غذا اس کو مہیا کی گئی، تو یہ روح واپس اللہ کی طرف ہی جائے گی، بلکہ ایک ایسا لبادہ اوڑھ کے جائے گی جس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور ہر دروازے پہ فرشتے سوال کریں گے: کس کو لے کے آئے ہو؟ جواب دینے والے جواب بھی دیں گے فرشتے: رجل صالح، عبد صالح، یہ نیک انسان ہے. اور آخر حکم یہ ہوگا کہ اس کو اعلیٰ علیین میں پہنچا دیا جائے. لیکن اگر اس جسم کو تو مٹی میں جانا ہے، اس روح کی غذا کا اگر خیال نہ کیا گیا تو یہ اڑنے کے قابل نہیں رہے گی، یہ پرواز کے قابل نہیں رہے گی. پہلے آسمان تک لے کے جائیں گے فرشتے، لیکن دروازہ نہیں کھولا جائے گا، اور آخر اس روح کی بدبو کی وجہ سے اس کو فرشتے بھی پٹخ دیں گے، اور یہ زمین کے نیچے سجین تک پہنچا دی جائے گی. ایک مسلمان سے اللہ رب العزت نے مطالبہ کیا کیا ہے: اتقوا اللہ حق تقاتی، ڈر جاؤ اللہ تعالیٰ سے جس طرح ڈرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اس وقت سے پہلے پہلے اپنے آپ کو اس انداز سے تیار کر لو کہ جب یہ موت کا وقت آئے، روح اور جسم کی جدائی اور افتراق کا وقت آئے،
تو تمہاری یہ خوبصورت کیفیت ہونی چاہیے، وہ اسلام کی کیفیت ہے اور ایمان کی کیفیت ہے. میں اور آپ چونکہ اللہ کی مخلوق ہیں، ہم سب اپنے متعلق اتنا نہیں جانتے جتنا ہم سب کے متعلق ہمارا خالق و مالک جانتا ہے کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، ہمارے لیے کامیابی اور کامرانی کا راستہ کون سا ہے. تو آج کی اس مجلس میں میری گفتگو کا محور تین نکات ہوں گے: خوبصورت گھر، مطمئن گھر اور مثالی گھرانہ کیسے بن سکتا ہے. اس کی پانچ بنیادیں آپ کے سامنے میں پیش کروں گا اور تین اصول پیش کروں گا، اور آخر میں پانچ گزارشیں آپ کے سامنے پیش کرنے کے بعد میں اپنی بات کو مکمل کروں گا. مثالی گھرانہ، مطمئن خاندان، جس کو آپ اسلامی گھر کہہ سکتے ہیں، اس کی خوبصورتی کے لیے جو دواعی جوالب اسلام نے پیش کیے ہیں، میں ان دلائل کی روشنی میں آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مثالی گھر کی پانچ بنیادیں بیان کی ہیں. سب سے پہلی بنیاد، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اذا اتاکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوا الا تفعلوا تکن فتنة فی الارض وفساد عریض. جب تمہارے پاس کسی ایسے شخص کا پیغام آ جائے جس کا دین تمہیں پسند ہے، جس کا اخلاق تمہیں پسند ہے، دو چیزیں، تیسری چیز کا انتظار نہ کرو، اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، اس سے بڑی کوئی سعادت نہیں ہے. ان دو بنیادوں کی روشنی میں سمجھ لو کہ میری بیٹی کا یہ گھر جنت بھی ہے اور اخروی جنت کا زینہ بھی ہے. اپنی بیٹی کا نکاح کر دو، الا تفعلو، اور اگر تم نے اس معیار کو ترک کر دیا، ٹھکرا دیا، پسند نہ کیا، تکن فتنة فی الارض وفساد عریض، تو پھر دنیا کے اندر فتنہ بپا ہوگا جس کی بنیادی طور پہ تین شکلیں ہوں گی. کیسا فتنہ؟ پہلا فتنہ، شاید کہ دوبارہ نیک سیرت شخص کا پیغام تم تک نہ پہنچ سکے. دوسرا فتنہ، بار بار رشتہ اور ناطا اور تعلق بنے گا اور بار بار ٹوٹ جائے گا. تیسرا فتنہ، اگر ان معیارات کو قبول نہ کیا، دنیاوی جاہ و منصب اور کر و فر کو معیار بنایا، تو زندگی زندگی میں دل کے مردہ ہونے کا وبال تم پہ پڑ جائے گا، اور جس خوشی کے ساتھ تم نے دین کو ٹھکرایا ہوگا، اسی خوشی کے ساتھ ہی بہت ساری مصیبتیں اور غم تمہیں سینے سے لگانے پڑیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مثالی گھر کی پہلی بنیاد بیان کر دی ہے. اسلامی گھر، اس کی بنیاد ہوتی ہے دینداری، حسن اخلاق، عورت میں ہو یا مرد میں ہو، دونوں میں ہو اللہ کی رحمت ہے. اور اس وقت تک دونوں یہ اس گھر کی جو میجر اکائیاں ہیں، جب تک ان دونوں میں نیکی غالب نہیں ہوگی، یہ اپنی زندگی کو خوبصورت نہیں بنا سکتے. قانون ہے، نیک بنو گے ایک بنو گے. دونوں کی سوچ،
دونوں کے تصورات، دونوں کے تفکرات، دونوں کے لیل و نہار کا رخ جب اللہ کی رضا ہوگا تو پھر یہ دنیا میں بھی اپنے گھر کو، مثالی گھر تو بہت چھوٹا لفظ ہے، اپنے گھرانے کو یہ جنت کا باغیچہ بنا سکتے ہیں۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسری بنیاد بیان کی، فرمایا لِيَتَّخِذَ أَحَدُكُمْ قَلْبًا شَاكِرًا وَلِسَانًا ذَاكِرًا وَزَوْجَةً مُؤْمِنًا تُعِينُهُ عَلَىٰ آخِرَتِهِ۔ اگر اپنے گھر کو مثالی بنانا چاہتے ہو تین اکائیاں اور اختیار کر لو، قلباً شاکراً، دل ایسا ہو اللہ کا شکر کرنے والا، وَلِسَانًا ذَاكِرًا، زبان اللہ کا ذکر کرنے والی، وَزَوْجَةً مُؤْمِنَةً تُعِينُهُ عَلَىٰ آخِرَتِهِ، اور اپنی زندگی کا ساتھی عورت ہو یا مرد ہو، ایسا تلاش کرے جو اس کی آخرت کے لیے اس کا ممد و معاون ثابت ہو۔ دنیا میں تو کھانے ہر عورت پکاتی ہے، دنیا میں گھر کا خرچ تو یہودی اور عیسائی بھی پورا کرتا ہے، دنیا میں تو چڑیا پرندے بھی اپنے بچوں کو پالتے ہیں، دنیا میں تو شاید کہ جانور آج کل انسانوں سے زیادہ اپنے بچوں کا خیال رکھتے۔ کیا فرق ہوا؟ فرق یہ ہے زوجتن مؤمنہ تعینہ علی آخرتی، خامد ہو یا بیوی ہو، ایسا تلاش کیا جائے جو اس کی آخرت کو بہتر بنانے والا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تیسری بنیاد بیان کی، فرمایا الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، یہ ساری کی ساری دنیا مال و متاع ہے، لیکن اگر آپ یہ دیکھنا چاہیں کہ اس دنیا میں سب سے مہنگی چیز کیا ہے، سب سے ثمین چیز کیا ہے، غالی چیز کیا ہے، الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، سب سے مہنگی چیز نیک عورت ہے یا نیک خامد ہے۔ کاش مسلمانوں کو یہ بات سمجھ میں آ جائے تو یہی کامیابی کا زینہ ہے، اور یہی دنیا اور آخرت کی سعادتوں کو اپنی جھولی میں سمیٹنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تنکح المرأة لأربع، لوگوں کے ہاں ویسے چار چیزیں رائج ہیں کہ لوگ جب گھر آباد کرنا چاہتے ہیں تو چار پہلوؤں پہ ان کی نظر ہوتی ہے، لمالیہ، فطرت کا تقاضا ہے، انسان خلق الرجل من الارض وجعل نهمته فيه، انسان کو مٹی سے پیدا کیا، اس کے تمام کے تمام تصورات کا محور مٹی ہے، اس لیے زمین اور پراپرٹی کو یہ بہت پسند کرتا ہے۔ وَخُلِقَتِ الْمَرْأَةُ مِنَ الرَّجُلِ وَجُعِلَتْ نَهْمَتُهَا فِيهِ، اور آدم علیہ السلام کی بائیں پسلی سے حواء علیہ السلام کو پیدا کیا گیا اور اس کی خواہشات کا رخ اس کی طرف یہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگ یا تو تعلق اور رشتہ اور ناطہ قائم کرتے ہیں مال کی وجہ سے، وَلِحَسَبِهَا، یا خاندان کی وجہ سے، وَلِجَمَالِهَا، یا کچھ کمزور لوگ جمال کو ہی سب کچھ سمجھتے ہیں، وَلِدِينِهَا، اور کچھ نیک بخت دین کو ہی مقدم کرتے ہیں، فَظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ، مال کو بنیاد بنا کے گھر بنایا گیا کبھی امن اور چین نہیں لے سکتا۔ سبب کیا ہے؟ لَا تَنْكِحَنَّ لَئِيمَةً لِمَعِيشَ تَبْقَ اللَّئِيمَةُ وَالْمَعِيشَةُ تَذْهَبُ،
کسی بھی ایسے شخص جس کے پاس اللہ کا خوف نہیں ہے، کسی کا نکاح نہ کرو کہ مالدار ہے، یا کسی بھی عورت سے نکاح نہ کیا جائے کہ وہ مالدار ہے۔ کیوں؟ اگر اس کے اندر اللہ کا خوف نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اگر خوف نہیں ہے صرف مال ہے تو یہ مال تو قارون کی وراثت ہے، قارونی عادات، فرعونی تفکرات، یہ تو آپ کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ اس لیے فرمایا، لا تزوجوهن لأموالهن فإن أموالهن عسى أن يطغيهن، یہ مال ہی ان کو برباد کر دے گا۔ لا تنكحن لئيمة لمعيشة تبقى اللئيمة والمعيشة تذهب، یہ مال تو آنے والے جانے والی چیز ہے۔ انسان اگر اللہ کا خوف نہیں رکھتا، اس کے اندر دینی طور پہ کمینگی ہے، تو وہ باقی رہ جاتی ہے اور اسی کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ حسب و نسب، اس کو بنیاد بنا کے تعلق نہیں جوڑنا چاہیے۔ اور لوگ اس وقت باوجود اس کے کہ مسلمان تو ہو گئے، لیکن بتوں کی پوجا کی خوشبو ابھی ان میں باقی ہے۔ کوئی سید ہے، کوئی کچھ ہے۔ ارے تمہیں پتا ہے کہ بلال کون تھا؟ جس کو اپنے باپ کا نام بھی پتا نہیں تھا۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ کے ابا کا نام کیا ہے؟ اس نے کہا، ابی الاسلام، میرے ابا کا نام ہے اسلام، کیونکہ میری معرفت اسلام سے ہوئی ہے، میرے تو اور کوئی تعارف ہی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کالا رنگ ہونے کے باوجود چلتے زمین پہ تھے۔ اور آپ سمجھتے ہیں اسٹارلٹ کی جوتی تو نہیں پہنتے ہوں گے نا اس وقت، جیسی میسر تھی غلام کو۔ میں تھوڑا سا آپ کو وہاں لے جانا چاہتا ہوں، غلامی کا دور، لیکن چلتے زمین پہ تھے اور قدموں کی آہٹ جنت میں سنائی دیتی تھی۔ یہ معیار ہے۔ یہی وجہ بنی کہ عبد الرحمن ابن عوف قریشی خاندان کے، انہوں نے اپنی ہمشیرہ اور اپنی بہن کا نکاح بلال کے ساتھ کرنے میں ہی سعادت سمجھی۔ کہتے ہیں ہماری برابری نہیں ہے، برابری ہوگی تو رشتہ ہوگا۔ ارے اللہ آپ کو عزت سے نوازے، برابری کرنے سے عزت نہیں بنتی، اللہ کو راضی کرنے سے عزت بنتی ہے۔ پھر کیا ہوا؟ تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ افضل الامت بعد نبیہا، اس پوری امت میں سب سے افضل، لیکن وہ بھی بلال کو کیا کہہ رہے ہیں؟ یا سیدنا، اے ہمارے سید اور سردار۔ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یا سیدنا۔ کیا سبب تھا؟ وہ مقام تھا، وہ معرفت تھی جو بلال کو اللہ تعالیٰ نے نصیب فرما دی۔ اگر حسب و نسب ہی کسی کے کام آتا تو ابو جہل سے بڑا کون تھا جو اپنے آپ کو ابو الحکم کہلواتا؟ تھا نا قریشی، لیکن پائے حقارت سے ٹھوکرے مار کے صحابہ نے اس کو کس طرح بدر کے مقام پہ کنویں میں، قلیب بدر میں پھینک دیا، اس کے لواحقین کو اس کا چہرہ دیکھنا بھی نصیب نہیں ہوا۔ اس لیے صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من بطأ به عملہ لم يسرع به نسب، جس کا عمل سست ہو نسب نامہ اس کو تیز نہیں کر سکتا۔ آج انسان کا عمل سست بھی ہو، بڑا خاندان، بڑی گاڑی، جب اس پہ بیٹھتا انسان تو چھوٹی گاڑیوں سے آگے نکل جاتا، لیکن قیامت کو یہ روڈ، یہ گاڑیاں نہیں ہوں گی، وہاں کچھ اور پروازیں ہیں، وہ عمل کی پروازیں ہیں۔ وہ کیسی پرواز ہے؟ من بطأ به عملہ لم يسرع به نسب، اگر عمل سست ہے تو خاندانی رکھ رکھاؤ اسے قیامت کو تیز نہیں کر سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صرف حسن و جمال کی وجہ سے گھر نہ بنایا جائے۔ سبب کیا ہے؟
جمال الوجه ما قبح النفوس كقنديل على قبر المجوس. انسان دنیا جہان سے خوبصورت ہے، اللہ کا خوف اس کے دل میں نہیں ہے، نماز وہ پڑھتا نہیں ہے، اللہ کے سامنے اس نے اپنی حاجات کبھی رکھی نہیں ہے. اس کی مثال ایسے ہے، ایک مجوسی جس کو مرنے کے بعد قبر میں دفنا دیا جائے، قبر کے باہر آپ لائٹس لگا دیتے ہیں، انرجی سیور لگا دیتے ہیں اور قمقمے لگا دیتے ہیں، کیا مجوسی کی قبر میں یہ روشنی پہنچے گی؟ اسی طرح جس کے دل میں ایمانیات نہیں ہے، دنیا جہان سے خوبصورت اپنے آپ کو سمجھتا ہے، اس سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. وہ کیا ہے؟ کالحیت الصماء، وہ ایسا سانپ ہے جو کسی وقت بھی آپ کے ایمان کو ڈس سکتا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَاظْفَرْ بِذَاتِ الدِّينِ تَرِبَتْ يَدَاكَ، دین کو مقدم کرو، اگر دین کے ساتھ حسن ہے، دین کے ساتھ مال ہے، دین کے ساتھ خاندان ہے، تو پھر یہ ایک ایک چیز نعمت بن جائے گی. لَا بَأْسَ بِالْغِنَى لِمَنِ اتَّقَ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ، مال جہاں حدیث کہتی ہے فتنہ ہے، وہاں مال نعمت بھی ہے. نعم المال الصالح للمرء الصالح، بندہ نیک ہے اور پھر مال ہے، دو نعمتیں اکٹھی ہو گئی. اسی لیے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، کتنے بڑے تاجر، لیکن سبب کیا تھا؟ لا بأس بالغنى لمن اتق الله عز وجل، جس شخص پاس تقویٰ ہے اور پھر وہ عربوں کا مالک ہے، یہ مال اس کے لیے نقصان دے نہیں بلکہ اس کے ایمان کو بڑھانے کے لیے اور لوگوں کے سینوں تک ایمان کو پہنچانے کے لیے ہی وہ خرچ کرے گا. لیکن صرف مال، صرف خاندان، صرف جمال، یہ وبال ہی وبال ہے، یہ مصیبت ہی مصیبت ہے اگر دین نہ ہو. چوتھی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھائی، من رزقه اللہ امرأة صالحة فقد اعانه على شطر دینه فليتق اللہ فی الشطر الثانی، جس شخص کو نیک ساتھی زندگی میں مل جائے اس کا آدھا ایمان اللہ تعالیٰ نے مکمل کر دیا ہے، باقی آدھے میں وہ اللہ سے ڈر جائے. کیا نشانی ہے کہ یہ نیک ہے؟ یہ خامد نیک ہے، یہ بیوی صالحہ ہے. نیکی کی علامت کیا ہے؟ فرمایا، خیر النساء من تسرك اذا نظرت الیہا، جب بھی تم اپنے گھر والوں کو دیکھو، ان کی نیکی، ان کے حسن اہتمام، ان کی دین کی محبت اور دین کے ساتھ لگاؤ کی وجہ سے تمہارے دل میں خوشی پیدا ہو جائے. وَتُطِعُكْ اِذَا أَمَرْتْ، دوسری نشانی، کوئی بھی بات دین کے بارے میں اگر گھر والی کہتی ہے اور تم اس کو کہتے ہو، دونوں طرف سے فوراً لبیک کے آواز آنا، یہ اس کی صلاحیت، اس کی نیکی کی دلیل ہے. اور تیسری بات، وَتَحْفَظُكَ فِي نَفْسِهَا وَمَالِ، گردن کٹوانا تو اس کو قابل قبول ہے، لیکن آپ کے مال میں خیانت، آپ کی اولاد کی تربیت میں کمی، یا اپنی عفت اور عصمت میں کوئی نقطہ آنے کی گنجائش اس کے کاغذات میں ہوتی نہیں ہے. یہ صلاحیت، یہ ہے نیکی، یہ ہے بنیاد جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مثالی خوبصورت گھر کی بیان کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانچویں ایک بات بیان کی ہے، فرمایا، حبب الی من دنیاکم النساء والطیب وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. لوگو،
دنیا کی تین چیزیں مجھے بڑی پسند ہیں، المرأة الصالحة، نیک بیوی، وطیب، خوشبو، وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، اور نماز کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیا گیا۔ اب ان تینوں چیزوں کو ذرا چیک کیجئے، ایک گھر ہو جس میں خامد یا بیوی نیک ہے، خامد بھی پاکیزگی اور پاکی اور نظافت اور صفائی کا خیال رکھتا ہے، اور عورت بھی اس بات کو اپنا شعار سمجھتی ہے، اور دونوں کی نماز جو ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، اس کا مطلب یہ نکلا کہ اللہ تعالیٰ نے اس گھر کو جنت کا باغیچہ بنا دیا ہے۔ یہ اللہ کے رسول کی پسند بھی ہے، اور یہ تین معیار اللہ کسی کو دے دے اس سے بڑا کوئی کامیاب نہیں ہے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پانچ بنیادوں کو بیان اس لیے کیا ہے، کوئی گھر بن چکا ہے، کوئی بننے جا رہا ہے، اور کوئی کل کلاں بنے گا، اگر کسی نے مثالی گھر بنانا ہے یا بن چکا ہے تو اس کو دوبارہ اس کو ترتیب دینا چاہتا ہے تو ان بنیادوں کو سامنے رکھے۔ صلاحیت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانچ صلاحیتیں جو بیان کی، میں ان کو سمرائز کرنا چاہوں گا۔ اخلاق، صلاحیت نیکی کو مقدم کرنا، زبان ذکر کرنے والی ہو، دل شکر کرنے والا ہو، اور پانچویں بات، دونوں جہتوں میں صرف ایک مرکزی نقطہ ہو کہ ہم نے آخرت میں بھی کامیابی لینی ہے اور اکٹھے ہی جنت میں جانا ہے۔ میری اللہ سے دعا ہے اللہ مالک الملک ہمیں ان پانچ بنیادوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی زندگی کے رویوں اور زاویوں میں ان کو شامل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔